میرے پاکستانیوں، میرے میں خوف خدا ہے، میں نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ مشن کا حکم ہے، ہم نے ہر حال میں لاہور پہنچنا ہے۔ جو پاکستان کی خاطر، عمران کی خاطر، اس ملک کو بچانے کی خاطر، یہ پالیٹکس نہیں ہو رہی، یہ انقلاب آ رہا ہے۔ کبھی بھی اللہ کے سوا، اللہ کے سوا اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔